علم منصور مرحوم. دوسرا نمبر جو طالب علم لایا ہے وہ محمد مقصوم بن محمد منصور، مدرسہ اسلامیہ حبیبیہ گڑھول شریف. سوم نمبر محمد جمیل بن محمد جہانگیر، مدرسہ اسلامیہ حبیبیہ گڑھول شریف. نعت و حمد میں اول نمبر، اول پوزیشن لانے والا طالب علم محمد ابو بکر بن خلیق الرحمن، مرکز المعارف گڑھول شریف. محمد ابو بکر بن خلیق الرحمن، مرکز المعارف گڑھول شریف. دوسرا نمبر عامر شاہ بن فیروز شاہ، عامر شاہ بن فیروز شاہ، مدرسہ اسلامیہ حبیبیہ گڑھول شریف. تیسرا نمبر نکہت آرا بنت محمد طوفانی، دینیہ اکیڈمی گڑھول شریف. تقریر میں اول پوزیشن لانے والی عائشہ پروین بنت محمد دلارے، عائشہ پروین بنت محمد دلارے. دوسری پوزیشن ام حبیبہ بنت محمد امتیاز، ام حبیبہ بنت محمد امتیاز. تیسری پوزیشن صابرین پروین، تیسری پوزیشن صابرین پروین. اور مکالمہ میں اول پوزیشن شائستہ پروین، شائستہ پروین کے گروپ نے جو ہے اول نمبر اور اول پوزیشن حاصل کیا ہے، مدرسہ اسلامیہ حبیبیہ گڑھول شریف. اور دوسری پوزیشن تبسم پروین، مکالمہ میں اول پوزیشن لانے والی یہ طالبہ ہیں، شائستہ پروین کا یہ گروپ ہے. اور یہ ساری بچیاں مدرسہ اسلامیہ حبیبیہ گڑھول شریف میں پڑھنے والی ہیں. اور دوسری پوزیشن مکالمہ میں تبسم پروین بنت محمد بشیر کے گروپ کا ہے، یہ اس گروپ کی بچیاں بھی مدرسہ اسلامیہ حبیبیہ گڑھول شریف میں زیر تعلیم ہیں، تبسم پروین بنت محمد بشیر. اور ان سب کو جو ہے انعام سے نوازا جا رہا ہے. اور تیسری پوزیشن مکالمہ میں شبانہ پروین کے گروپ کا ہے، اس گروپ کی بچیاں بھی تیار رہیں اور وہ بھی آ جائیں، اور اس گروپ کی بچیاں بھی مدرسہ اسلامیہ حبیبیہ گڑھول شریف میں پڑھنے والی ہیں. اور اس کے علاوہ جتنے بچوں نے اور بچیوں نے پروگرام میں حصہ لیا ان سارے بچوں اور بچیوں کو جناب محمد ابراہیم بھائی کی جانب سے ایک ایک قلم بطور انعام کے دیا جا رہا ہے. پروگرام میں جن بچوں اور بچیوں نے حصہ لیا ہے ان سارے بچوں اور بچیوں کو جناب محمد ابراہیم بھائی کی طرف سے ایک ایک قلم بطور انعام کے دیا گیا ہے.